بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم, آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ میں امید کرتی ہوں آپ لوگ بہت اچھے ہوں گے. میں بھی آپ لوگ کے دوست اچھی ہوں, آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہیں آباد رہیں. اور آج 25 دسمبر ہے, اس دن ہمارے قید اعظم جی کا آج یہ برتھ ڈے ہے. تو آج پورے پاکستان میں ان کا برتھ ڈے دھوم دھام سے منایا جا رہا ہے. اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے پاکستان بھائی بہنوں کو صحیح سلامت رکھیں اور ایسا پاکستان کو صحیح سلامت اور یہ محفوظ رکھے. آمین سم آمین. آپ سب آزاد ہیں اپنے مندروں میں جانے کے لیے, آپ سب آزاد ہیں اپنی مسجدوں میں جانے کے لیے اور کسی بھی اور عبادت گاہ میں جانے کے لیے. اس مملکت پاکستان میں آپ کا تعلق کسی بھی مذہب, ذات یا عقیدے سے ہو, مملکت کا اس سے کوئی سروکار نہیں. آپ دیکھیں گے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ہندو ہندو نہیں رہیں گے اور مسلمان مسلمان نہیں رہیں گے, مذہبی معنوں میں نہیں, کیونکہ یہ ہر فرد کا ذاتی عقیدہ ہے, بلکہ سیاسی معنوں میں وہ ایک ہی ریاست کے برابر کی. پاکستان